बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपके साथ एक ऐसा वाक़या शेयर करने लगा हूँ जिसे सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे कि कैसे एक बकरी ने इंसान के बच्चे को जन्म दिया। और एक ऐसी कहानी जिसे सुनने के बाद आपकी रूह तक लहर जाएगी। ये वाक़या नहायत ही सबकआमूज़ और इबरतनाक वाक़या है। लिहाजा हमारी आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वाक़या को एंड तक ज़रूर सुनिएगा ताकि आपको इस वाक़या से इबरत हासिल हो सके। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। एक दाई का कहना था कि आज जो मंज़र मेरे सामने था उसे देखकर मैं हैरान थी। एक शख्स इस बकरी को अपने गले से लगाए बैठा था और बकरी के आसपास लोगों का हजूम था। मैं इस गांव की दाई थी और मैंने इस गांव की आधी से ज़्यादा औरतों की यहाँ वलादत करवाई थी। सब लोगों का मुझ पर बहुत भरोसा था। लेकिन जब मौलवी हैरानी से मेरे पास आया तो मैं हैरान रह गई। कहने लगी, अम्मा आज आपकी ज़रूरत पड़ गई। मैंने कहा कि तुम्हें मेरी ज़रूरत कैसे पड़ गई? तुम्हारे घर में तो ऐसा मामला हो ही नहीं सकता, क्योंकि तुम्हारी बीवी तो बांझ है। उसने कहा, नहीं नहीं, मुझे आपकी ज़रूरत तो है, लेकिन अपनी बीवी के लिए नहीं। मुझे आपकी ज़रूरत बानों के लिए है। मैंने कहा, बानो? इसके यहाँ वलादत होने वाली है, आप जल्दी से आ जाए। मैं चली गई क्योंकि यह काम इतना मुश्किल तो नहीं था। एक बकरी के यहाँ वलादत होने वाली थी। मौलवी असमान को अपनी बकरी से बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी। उसने उसका नाम बानो रखा था। इस बकरी के पीछे पागल था। उसका बहुत काम को पता था। मौलवी समान की जान इस बकरी में बसती थी और कहता था, जब से बकरी लेकर आया हूँ तब से मेरे हालात ही बदल गए हैं। बकरी थी भी बड़ी खूबसूरत, लंबी और सफ़ेद रंग की। इतनी ऊंची बकरी वैसे मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं देखी थी। क्योंकि ये है इसका ख्याल ही रखता था, इसलिए वहाँ इतनी बड़ी थी। मैं भी वहाँ चली गई। वो पास जाकर बैठ गई। मुझे पता था कि मेरा ज़्यादा काम नहीं है, लेकिन थोड़ी देर के बाद मेरी आंखों ने एक ऐसा मंजर देखा कि कदमों तले से ज़मीन निकल गई। मैंने उसे कहा, ये क्या मामला है? पता कर ये किसकी हरकत है? इस पर वो खुद भी हैरान और परेशान रह गया। इसको तो ना बात आए ना जाए, क्योंकि उसे भी ये सब कुछ देखने की उम्मीद नहीं थी। लेकिन जब पता किया गया कि ये किसकी कारस्तानी है तो कदमों तले से ज़मीन ही निकल गई, सर से आसमान भी उड़ गया। क्योंकि मौलवी उस्मान कभी भी खुद से नज़र नहीं मिला सकता था, क्योंकि ये काम ही ऐसा था। लोग कहते थे कि माँ ही जज्बाती नहीं हो सकती। कुछ मर्द भी ऐसे होते हैं जिनको औलाद का बहुत शौक़ होता है। मौलवी उस्मान भी ऐसा ही था। मेरे ही इन हाथों में पैदा हुआ था। इसकी माँ बड़ी अच्छी औरत थी, अब इस दुनिया से जा चुकी थी। इसके घर में इसकी एक बीवी रहती थी जो बस मुनासिब सी खातून थी। ना किसी से ज़्यादा बात करती थी और ना कहीं आना जाना रखती थी। और इसकी वजह यह थी कि वो बांझ थी, बच्चे पैदा नहीं कर सकती थी। अक्सर मेरे पास आती तो मुझसे कोई दवाई लेकर जाती, क्योंकि मैं इस गांव की बूढ़ी दाई थी। मैंने उसे कहा था कि तेरे यहाँ उम्मीद नहीं होने वाली, तू शहर जाकर एक दफ़ा अपना चेकअप करवा ले। आजकल शहरी डॉक्टरों ने बड़े बड़े तरीके निकाले हैं, अल्लाह करे तेरे यहाँ भी औलाद हो जाए। लेकिन वो कहती थी, हमारे पास बस ये मामला इसी तरह चल रहा है। जब वो बदवक्त कहीं से एक बकरी का बच्चा ले आया। ये एक छोटी सी बकरी थी। इसको ऐसे उठा कर लाया था जैसे इसके यहाँ औलाद पैदा हो गई हो। इसलिए उसका नाम बानो रख दिया और फिर पूरा दिन इस बकरी की देखभाल करता रहता और जैसे वैसे उसकी विलादत हो। वक़्त के साथ साथ बकरी भी बड़ी हो गई और अब दूध भी देती थी। मैं बूढ़ी औरत थी। मैंने उसे कहा था कि लेकिन आज इसकी हालत देखकर मेरा कलेजा भी मुंह को आ रहा था। बेचारा ऐसे बैठा था सर पकड़कर, जैसे सब कुछ उसकी अपनी बेटी या बीवी के साथ हुआ। जब सुबह सुबह मेरी आँख खुली तो दरवाजे पर
کھڑا دستخط دے رہا تھا، کہنے لگا میری بکری کے ہاں ولادت ہونے والی ہے۔ تو مجھے معلوم نہیں، پتہ نہیں چلا، لیکن آپ میرے ساتھ چلیں، مدد کی ضرورت ہے۔ پہلے جب اس نے دوبارہ کھٹکھٹایا تو مجھے لگا کہ کوئی اور معاملہ ہے، لیکن پھر میں جانتی تھی کہ اس کی بیوی کے ہاں تو اولاد نہیں ہو سکتی۔ وہ اپنے شوہر کو اتنا پسند نہیں کرتی تھی۔ ماں باپ نے زبردستی شادی کروائی تھی۔ وہ لڑکی اچھی تھی، لیکن آہستہ آہستہ اس نے آنا جانا کم کر دیا، کیونکہ یہ کام تھا۔ عورت کا بانجھ ہونا بہت بڑا گناہ سمجھا جاتا تھا۔ مجھے اپنے ساتھ لیے کمرے میں داخل ہوا۔ یہ کمرہ اس نے بانو کے لیے ہی بند رکھا تھا۔ وہ وہاں بیٹھ گئی، کچھ بیمار سی لگ رہی تھی۔ میں نے کہا دیکھو یہ میرا کام نہیں، لیکن وہ جو جانور کا ڈاکٹر ہے نا، شام چھوڑ کر چلا گیا ہے، یعنی کہ گاؤں سے چلا گیا ہے، اس لیے چل میں تیری تھوڑی بہت مدد کر دیتی ہوں۔ میں وہاں جا کر بیٹھ گئی۔ میں نے اپنا حقہ بھی اپنے پاس رکھ لیا۔ مجھے کیا پتہ تھا کہ آج میری زندگی کا عجیب و غریب دن ہے۔ مجھے کچھ ایسا دیکھنے کو ملے گا کہ میں حیران رہ جاؤں گی۔ میں نے اسے کہا تو باہر چلا جا۔ میں نے حقہ پینا شروع کر دیا۔ جب تھوڑی دیر کے بعد مجھے اپنے آس پاس سے کسی نامعلوم بچے کی رونے کی آواز آئی تو میں حیران رہ گئی، یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے؟ پھر میں نے سوچا کہ شاید یہ میرا وہم ہے۔ بچے کی آواز میرے دماغ میں گونج رہی ہے۔ اتنی عورتوں کے ہاں بچے پیدا کروائے ہیں، اس لیے ایسا لگتا ہے جیسا اب میرے ساتھ روز ہی ہوتا ہے۔ لیکن جب میں نے ایک طرف دیکھا تو حیران رہ گئی۔ بانو کی حالت ابھی بھی خراب تھی، لیکن اس کے پاس ایک نامولود بچہ پڑا ہوا تھا جو رو رہا تھا۔ اس نے بانو کو چیک کیا، اس کا پیٹ پہلے سے چھوٹا لگ رہا تھا۔ میرا تو دماغ بھول گیا۔ میں نے کہا یہ کیا معاملہ ہے، لیکن وہ بچہ ایسے ہی گھاس پہ پڑا تھا۔ میں نے جلدی جلدی اسے اٹھایا، اپنی چادر میں لپیٹ دیا۔ جب میں وہ بچہ اٹھا کر باہر نکلی تو سامنے مولوی عثمان کی بیوی اور گاؤں کی عورت کھڑی تھی۔ شاید وہ بکری کا دودھ لینے آئی تھی، لیکن جب اس نے یہ منظر دیکھا تو وہ حیران رہ گئی۔ اس نے مجھ سے پوچھا یہ کس کا بچہ ہے اور یہ بچہ کہاں سے آ گیا؟ تو اندر بانو کے پاس تھی، اس کی طبیعت خراب تھی۔ میں نے کہا ہاں، اب لوگوں کو کیا سمجھاؤں، مجھے تو خود نہیں پتا، لیکن جلدی جلدی اس کو سنبھالو، نہیں تو یہ بیمار ہو جائے گا۔ مولوی عثمان کی بیوی نے آگے بڑھ کر بچہ میرے سے لے لیا اور کہا میں اس کا خیال رکھتی ہوں۔ وہ بڑی جلدی جلدی آگے بڑھ گئی، بچے کو لے کر اندر جا رہی تھی۔ جب مولوی عثمان نے یہ منظر دیکھ لیا تو اس نے کہا، میں نے کہا کہ بانو تو ٹھیک ہے، لیکن وہ بہت سے معاملات خراب ہیں، اتنے خراب ہیں کہ تم کبھی ٹھیک نہیں بھی کر سکتا۔ اس نے کہا مطلب؟ میں نے اسے بتایا کہ تیری بکری کے یہاں ولادت ہوئی ہے، بچہ پیدا ہوا ہے۔ اس نے کہا اچھا کیسا ہے بچہ؟ میں نے کہا انسانی بچہ پیدا ہوا ہے۔ کام وقت میں یہ بات کرنے کی دیر تھی کہ وہ حیران رہ گیا۔ اس نے کہا مطلب انسانی بچہ پیدا ہوا ہے؟ اماں، میں آپ کو نیند سے جگا کر لایا ہوں، اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کے منہ میں جو آئے وہی آپ بات کر دیں تو آپ دوبارہ جا کر سو جاؤ، لیکن یہ کیسا مذاق کر رہی ہو؟ اس نے کہا مذاق جا کر نہیں کر رہی، جا کر دیکھ لو، تیری بیوی اندر لے کر گئی ہے۔ وہ فوراً اندر بھاگا، میں بھی اس کے پیچھے گئی۔ اس کی بیوی نے بچے کو کپڑے میں لپیٹ کر اپنے پاس لٹا دیا تھا اور دوسری عورت کو کہا کہ جا کر اپنے گھر سے بچے کا فیڈر اور دودھ لے آئے، کیونکہ اس عورت کے جہاں بھی ابھی ابھی بچہ پیدا ہوا تھا وہ دودھ لینے آئی تھی اور اب اس بچے کو دودھ پلایا جا رہا تھا۔ بچہ بالکل ٹھیک ٹھاک تھا، میری نظر بڑی تیز تھی، اس کی نظر میں دیکھ کر یہ بتا دیتی تھی کہ بچے کو کوئی مسئلہ ہے یا نہیں۔ وہ دودھ پی کر سکون سے سو گیا۔ مولوی صاحب تو زمین پر بیٹھ گیا، اپنا سر پٹکنے لگا۔ اس نے کہا یہ کون سا زمانہ آ گیا، یہ کیا ہو گیا؟ مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی۔ آپ لوگوں نے میرے ساتھ کوئی کھیل تو نہیں کھیلا؟ ہم نے تیرے ساتھ کیا کھیل کھیلنا تھا؟ بتا یہ سب کیا ہے؟ تیری بکری تھی، تیرے آس پاس رہتی تھی اور تو اس کا خیال رکھتا تھا۔ اس نے کہا میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ میری بکری کے یہاں ولادت ہوگی، اور جب ولادت ہونے والی تھی تو مجھے لگا کہ کوئی چھوٹا سا میمنہ اس دنیا میں آئے گا، لیکن یہ بچہ کہاں سے آ گیا؟ اس کی بیوی کچھ عجیب سی حرکت کر رہی تھی، بچے کو بڑے پیار سے سنبھال رہی تھی، نہ کچھ بول رہی تھی اور نہ کچھ کھا رہی تھی۔ ہم سب حیران تھے، اسے بھی حیران ہونا چاہیے تھا، لیکن وہ حیران نہیں تھی۔ ہم یہ سوچ رہے تھے کہ یہ سب کیسے ہو گیا، کہ کچھ بھی کہ بچے نہیں ہوتے عموماً
انہیں اپنے بچے کا بہت شوق ہوتا، لیکن اس عورت سے میں جب بھی پوچھتی تھی وہ یہی کہتی تھی مجھے بچوں کا کوئی شوق نہیں ہے، اگر بچے نہیں ہیں تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اب اس بچے کو ایسے پکڑ کر بیٹھی تھی جیسے خود سے دور کرے گی تو اس سے کی سانس رک جائے گی۔ میں نے کہا شمع تو ہی کچھ بول لے، خاموش کیوں بیٹھی ہے؟ اس نے کہا میں کیا بولوں، میرے بولنے نہ بولنے سے کیا ہو جائے گا، اس بکری کو اٹھا کے لائے تھے اور پورا دن اس کے آس پاس رہتے تھے، مجھے نہیں پتا کہ میں کس پر شک کروں۔ مولوی عثمان نے پاس پڑا گلاس اٹھا کر زمین پر دے مارا۔ اس نے کہا تم مجھ پر شک کر رہی ہو؟ اس نے کہا نہیں، میں آپ پر شک نہیں کر رہی، لیکن آپ ہی بتا دیں یہ سب کیسے ہو گیا؟ یہ سب قدرت کے خلاف ہے، اگر ایسا ہوا ہے تو یہ کسی کی بہت بڑی سزا ہے۔ مولوی نے کہا اس بچے کا کیا کریں؟ اس سے پہلے کہ میں کچھ بولتی شمع کہنے لگی بچے کو میرے پاس اللہ نے ہمیں اولاد نہیں دی، بس یوں سمجھے کہ اولاد مل گئی۔ آپ کو کتنی دفعہ سمجھا ہے اور کتنے جھگڑے کیے ہیں آپ سے، لیکن آپ نے کبھی میری بات نہیں مانی۔ اب یہ اولاد ہمارے دروازے پر آ گئی ہے، ہم اس کو پالیں گے۔ مرد کے اندر بہت صبر ہوتا ہے، لیکن جب اس کا صبر جواب دے جاتا ہے تو وہ خاموشی اختیار کر جاتا ہے۔ مولوی عثمان کے ساتھ بھی یہی سب ہو رہا تھا، بہت خاموش ہو گیا، وہاں سے اٹھا وہ باہر چلا گیا۔ اب شمع رونے لگی، اس نے کہا دیکھیں نا اماں، میں نے اسے کتنی دفعہ کہا کہ ہم کسی کا بچہ لے کر پالتی ہیں، ہماری شادی کو 10 سال ہو گئے ہیں تو لوگوں کے بچے جوان ہوتے دیکھ رہے ہیں، مجھے ڈاکٹر کے پاس لے کر نہیں جاتے، نہ یہ مجھے شہر لے کر گئے، انہوں نے کبھی مجھ پر دھیان ہی نہیں دیا۔ مجھ سے زیادہ تو اس کو اس بکری سے محبت تھی۔ میں نے کہا کہ کسی کا بچہ لے کر پال لیتے ہیں، لیکن آج کل ایسے بچے ملتے نہیں ہیں۔ شمع بولی اماں ایسی کوئی بات نہیں، میری بہن ایک ساتھ ہی 3 بیٹیاں پیدا ہوئی تھیں، پھر اللہ نے اسے ایک ساتھ ہی 2 بیٹے دیے، وہ ہمیں اپنا بچہ دینے کو تیار تھی۔ اس کے شوہر نے تو محنت مزدوری کرتے تھے، 5 بچوں کو کیسے پالتے، اور پھر میری بہن کی اولاد تھی، اور یہ آپ کا مولوی سامان ہے نا، اس نے کہا کہ اس کا باپ کا ذات ہے اور ہم نے ایسا بچہ نہیں لینا جس کے اندر گٹیا ذات کا خون ہو۔ دیکھیے نا اس نے کتنے بڑے بڑے بول بولے ہیں، شاید جس کے لیے اللہ نے اس کو یہ سب کچھ دکھایا، اس نے کبھی مجھے سنجیدہ نہیں دیا اور نہ ہی میرا علاج کروایا، نہ میرے لیے دعا کی، نہ مجھے کہیں دم کروانے لے کر گیا۔ میں نے کہا کسی سے اولاد لے لیتے ہیں تو اس نے مجھے ہزار باتیں سنائی۔ میں نے کہا پھر شہر جا کر کسی یتیم خانے سے بچہ لے کر آ جاتے ہیں، تب اس نے مجھے برا بھلا کہا، بس اس بکری کو لے کر بیٹھ گیا۔ ایک دن تو مجھے کہتا تھا یہ بکری ہی میرا سب کچھ ہے، م- میں اگر اس کا کوئی کام ٹھیک سے نہیں کرتی تھی تو میرے ساتھ کہ میں تمہیں طلاق دے دوں گا۔ اب دیکھ لیں کیا معاملہ ہوا، اب اس بکری کی وجہ سے پورے گاؤں میں بھی مشہور ہو گیا۔ لیکن اچھے الفاظ میں مشہور نہ ہوا، میری ہی بددعا لگی ہے۔ میں نے کہا شمع کیا ہو گیا ہے، تیری بددعا ایسی تھی؟ تو شمع زیر لب کہنے لگی میں نے جو مانگا تھا وہ مجھے مل گیا۔ میں نے کہا تو کیا بول رہی ہے؟ اس نے کہا میں کہہ رہی ہوں کہ مجھے جب بچہ مل گیا بس کافی ہے، میں جاننا نہیں چاہتی جب بچہ کیسے اس دنیا میں آیا، اس کا باپ کون ہے، بس میں اس کو پالوں گی، اپنے پاس رکھوں گی۔ میں اپنے گھر چلی گئی۔ مولوی عثمان کی ماں میری بہت اچھی سہیلی تھی، اس لیے وہ مجھے خالہ کہتا تھا، اماں کبھی اماں کہتا تھا۔ جب شام ہوئی تو وہ میرے گھر آ گیا، بڑا پریشان تھا۔ اس نے کہا ایک بری خبر ہے۔ میں نے کہا کیا بری خبر؟ تو کہنے لگا بانو اس دنیا سے چلے گی، ابھی ابھی اسے دفنا کر آیا ہوں، مجھے بہت افسوس ہوا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ اس نے کہا میری بکری بھی اس دنیا سے چلی گئی، وہ میرے ساتھ عجیب معاملہ ہو گیا، پورے گاؤں میں یہ بات پھیل جائے گی، کیا بنے گا سمجھ نہیں آ رہی، کیا کروں؟ جہاں سے بھاگ جاؤں، لیکن اگر بھاگوں تو کہاں، اس بچے کو لے کر بھاگوں؟ میں نے کہا دیکھ اس بچے کا کوئی قصور نہیں، تیری بیوی کے یہاں اولاد نہیں ہے، وہ اس کو پال لے گی، اس کا بھی وقت گزر جائے گا، اور تم لوگوں کی آدھی زندگی تو گزر گئی ہے، بچے نہیں ہوئے، اب اللہ نے شاید اسی طرح بچہ دینا تھا۔ تو مولوی عثمان کہنے لگا نہیں، میں یہ سب کچھ چھوڑ کر نہیں جا سکتا، مجھے پتہ لگانا ہے یہ کس کی کارستانی ہے اور کس نے یہ سب کچھ کیا میری بکری کے ساتھ، جس نے بھی کیا ہے اس کے گناہ کی سزا ہمارے گناہوں کی سزا نہیں ہے۔ ہم نے کون سا گناہ کیا تھا؟ ہم تو پچھلے دنوں تبلیغ پر گئے ہوئے تھے، وہ برسوں ہی واپس آیا ہوں۔ مولوی صاحب بات تو سچ ہے، میں تبلیغ پر گیا تھا۔
और परसों ही वापस आया हूँ। मैंने कहा, मेरा भी तजुर्बा है, जब बच्चा एक दिन का नहीं है, कम से कम 4-5 दिन का है। वो इस मोहल्ले के लोगों से पूछ कर कुछ कर रहा था। लोगों से पूछ रहा था कि मेरे घर में कौन कोई दाखिल हुआ था, जिस बकरे के थे। उनसे भी बातचीत की। लोग उसको बदले में तरह तरह की बातें सुना रहे थे, लेकिन उसने ठान ली थी कि वो पूछ कर ही रहेगा कि आखिर मामला क्या है। इधर मैं अपनी काफ़ी मसरूफियत थी, लेकिन मेरा अंदाज़ा गलत निकला। शम्मा को देखकर ऐसा लग नहीं रहा था कि उसने इतनी जल्दी कोई बच्चा पैदा किया था। वो बिल्कुल ठीक ठाक फिर रही थी। फिर जब बच्चा किसका था, कहीं वाकई वो मामला तो नहीं था जिसे हम सिर्फ ये सोच कर नज़रअंदाज कर रहे थे कि ऐसा हो ही नहीं सकता। जबकि अगर कुदरत नाराज़ हो जाए तो फिर ऐसे मामलात दिखाई देते हैं कि इंसान की अक्ल दंग रह जाती है। इंसान इन चीज़ों को नहीं समझता। जब वो दूसरे इंसान को ये चीज़ों के बारे में बताता है तो वो यही कहता है कि ये सब कुछ झूठ है, कहानी है, लेकिन होने को क्या नहीं हो सकता। मुझे एक औरत के बारे में पता चला कि उसने कैसे बच्चा पैदा किया। उसको देख कर सब लोग चीखें मार रहे थे, चिल्ला रहे थे, वहाँ से भाग गए, क्योंकि वो बच्चा ही इस किस्म का था। और मेरी हिम्मत थी कि मैंने उस बच्चे को उठाकर उसकी माँ की गोद में रखा। इसी तरह माँ के हाथ भी कांप रहे थे। वो बुरी तरह से रो रही थी। सब लोग कहते थे कि इसे सज़ा मिली है, क्योंकि उसने अपनी चारपी पर पड़ी हुई सास की खिदमत नहीं की, बल्कि उनको हमेशा बुरे अल्फाज से पुकारती थी, गुस्सा करती थी, उनके काम नहीं करती थी। फिर उसकी सांसें इसी तरह चारपी पर दम तोड़ गई। वो बच्चा भी दुनिया में ज़्यादा अरसा नहीं रहा, लेकिन इस औरत को बदला ज़रूर मिला। उसके बाद वो बहुत नेक औरत बन गई। आप क्या कहते, शम्मा बच्चे का बहुत अच्छे तरीके से ख्याल रख रही थी। बच्चा बिल्कुल ठीक था और सुकून से सो रहा था। मैं वापस अपने घर आ गई। जब मुझे एक औरत बुलाने के लिए आई, उसने कहा कि अम्मा, वो सलीमा की बेटी है ना, उसकी तबीयत ख़राब हो गई, ज़रा आप चलें न। मैंने कहा, हाँ हाँ, आती हूँ। ऐसे तो मेरे पास बहुत से लोग आते हैं और मैं लोगों की मदद करने के लिए साथ चली जाती थी। शायद इस औरत के जहाँ बच्चा पैदा होने वाला था, इसलिए मुझे बुलाया था। लेकिन मुझे ये पता चल गया था किसकी बात हो रही है, क्योंकि सलीमा को मैं अच्छी तरह जानती थी। उसकी एक जवान और खूबसूरत बेटी थी, जो पूरे गांव में अपनी खूबसूरती की वजह से मशहूर थी। उसका नाम शायद लाइबा था। बहुत ही प्यारी लड़की थी। जब मैं घर में दाखिल हुई तो लाइबा की हालत बुरी तरह ख़राब लग रही थी। वो बिस्तर पर पड़ी थी और इसे बहुत ही तेज़ बुखार हो रहा था। मैंने पूछा, क्या मामला है? उसकी माँ ने कहा, अपने मामू के घर गई थी, 4 दिन पहले वापस आई है और तब से इसने अपने आप को कमरे में बंद कर लिया है। उसने कुछ खाया है ना कुछ पिया है। इसकी हालत बड़ी अजीब हो रही है। अब इसको इतना तेज़ बुखार हो गया है कि बुखार उतरने का नाम ही नहीं ले रहा। मैंने लाइबा की तरफ देखा तो मैं उसका चेहरा देखती समझ गई मामला कुछ और है। मैंने सबसे कहा कि तुम लोग बाहर चले जाओ, मुझे अकेले में इसको देखने दो कि क्या मामला है, क्या वजह है। जवान लड़की है, क्या तुम सब के सामने मैं इसे ऐसी बातें पूछूंगी? चलो निकलो यहाँ से। मैं लाइबा के पास बैठ गई। मैंने कहा, जी क्या बात है बेटा? जब मैंने उसे चेक करने की कोशिश की तो उसने मेरा हाथ पीछे कर दिया। उसने कहा, नहीं अम्मा, बस तू मुझे बचा ले, बाहर जाकर सबको कह दे कि सब कुछ ठीक है। मैं नहीं कहा, क्या हुआ है? तो वो कहने लगी, ये देख मेरा हाल। जब मैंने इसको देखा तो मैं समझ गई कि ये क्या मामला है। मैंने कहा, तेरी औलाद कहाँ है? उसने कहा, वो तो मैंने शम्मा को दे दी। मैंने कहा, शम्मा तेरी क्या लगती है? तो कहने लगी, वो मेरी बचपन की सहेली है। मैंने कहा उसे कि बच्चे का बाप कौन था? लाइबा ने सर झुका लिया। उसने कहा, इस बच्चे का बाप जो भी था, उसके साथ मेरा कोई जायज़ रिश्ता नहीं था। वो पीछे कारखाना बन रहा है ना, इधर का अफसर था। वो बहुत खूबसूरत आदमी था। तो यहाँ से चले गए, यानी कि वो अब यहाँ से चले गए, उनको 10 महीने हो गए हैं और मैं ही इस के इश्क में पागल हो गई थी। ये बात मैंने सिर्फ शम्मा को ही बताई थी। शम्मा को ये पता चला कि मेरे यहाँ औलाद होने वाली है तो मैं बहाना बनाकर अपने मामू के घर चलेगी। आपको पता है ना, मेरे मामू की आंखों में बनाई नहीं है, उसकी एक बेटी है। उसे ये सब कुछ पाना आसान था, वो बेवकूफ़ी है। लेकिन फिर मुझे शम्मा ने कहा, तुम वापस आ जा, हम सब संभालेंगे। जब मुझे बच्चा बानू के पास रखने के लिए आई तो आप हुक्का पीकर सो रही थी। अम्मा, आपको पता ही नहीं चला ये सब कुछ कैसे हुआ? बानो के साथ हमने कुछ नहीं किया। उसकी तबीयत ख़राब खुद ही थी। शायद उसने कुछ उल्टा सीधा खाया हुआ था, लेकिन हमने उसकी तबीयत का फ़ायदा उठाया, उस बच्चे को वहाँ पर रख दिया। आप कुछ पल के लिए सो गई थी। अम्मा बोली, ये मेरे साथ पहले भी होता है कि मैं हुक्का पीती हूँ तो मुझे अचानक नींद आ जाती है, लेकिन इस दिन मुझे पता ही नहीं चला कि मैं किस टाइम सोई किस टाइम उठी।
وہ ہاتھ جوڑنے لگی۔ اس نے کہا میں نے اپنی سہیلی کی مدد کی ہے اور اس نے میری مدد کی ہے، بس آپ اور کوئی دوائی وغیرہ دے دو، کیونکہ میرے ساتھ جو برا ہونا تھا وہ ہو ہی چکا ہے۔ تو اس بچے کو نہیں پال سکتی، پر شمع تو اس بچے کو اچھی طرح سے پال سکتی ہے۔ یہ بات سن کر میں حیران رہ گئی، کیا کہتی پتہ نہیں چلا کہ یہ ان کی بے وقوفی تھی یا ان کی دوستی کی اعلیٰ مثال تھی، ایک دوسرے کے لیے اور ایک دوسرے کا اتنا ساتھ دیا۔ تبھی تو شمع کہہ رہی تھی کیوں روئے گا بچہ اپنی خالہ کی گود میں جو ہے۔ یہ جملہ پورا کرنا تھا اس نے، کیونکہ اس کے لیے لائبہ اس کی بہن سے بڑھ کر تھی۔ میں نے کہا اب جو ہونا تھا سو ہو گیا، میں خاموش صرف اس لیے ہوں کہ اس معصوم جان کو ایک ہی معاملہ ہے اور تیرے گھر والوں کی عزت بھی سلامت رہے، ورنہ میں یہ بات سب کو بتا دیتی۔ میں نے سب کو باہر جا کر کہہ دیا کہ لائبہ کی طبیعت خراب ہے، آپ لوگ کچھ دن بستر پر ہی آرام کروائیں، اس کے بعد وہ ٹھیک ہو جائے گی اور اس سے زیادہ سوال نہیں کرے گی۔ ادھر میں نے مولوی عثمان کو بھی سمجھایا کہ بچہ جیسے بھی اس دنیا میں آیا ہے اب یہ تیری اولاد ہے، تو ہی اس کا خیال رکھنا، شاید اللہ نے تجھے امتحان کے لیے چن لیا ہے اور تو بھی اسی میں ہو جاؤ تو سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کو بھی میں نے سمجھایا اور شمع سے بھی میں نے کوئی ذکر نہیں کیا، لیکن یہ بات واقعہ بہت عجیب تھی کہ اس بچے کے آتے ہی حالات بہتر ہو گئے، اس کے گھر میں دولت کی ریل پیل ہو گئی۔ اب وہ بھی اس بچے کو اپنی گود میں لیے پھرتا ہے، اٹھاتا ہے، پیار کرتا ہے اور شمع بھی بہت ہی خوش تھی۔ بات لائبہ کی تو کسی کو پتہ بھی نہیں چلی، شاید اس کی قسمت اچھی تھی، لیکن اس نے واقعی بہت بڑا قدم اٹھایا تھا۔ اللہ پاک اس کو ہدایت دے۔ پیارے دوستو، آج کا واقعہ آپ کو کیسا لگا؟ امید کرتا ہوں کہ آج کا واقعہ آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا۔ مزید ایسے واقعات سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری فیملی کا حصہ ضرور بنیے۔ اللہ حافظ۔